السلام علیکم دوستوں. تو دوستوں کیسے ہو آپ؟ ٹھیک. تو دوستوں نیا دن نیا ولاگ. تو بات کچھ ایسا ہے کہ آج تھوڑا موسم بھی بہت ٹھنڈا ہے یار. موسم اس وجہ سے ٹھنڈا ہے کہ عجمان اور شارجہ میں برف باری ہوئی ہے. وہاں پر تھوڑا اس وجہ سے ابوظہبی میں جو موسم کا موسم بہت ٹھنڈا ہے یہاں پر. تو دوستوں آپ بولتے ہوں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کون سا آج ولاگ ہوگا, کس طرح کا ولاگ ہوگا. تو دوستوں ولاگ اس طرح کا ہوگا کہ آج جو ہے میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں کہ ایڈنوک میں جاب آپ لوگ کہاں اپلائی کرو, کس طرح اپلائی کرو, آپ کو صحیح طریقے سے بتاؤں گا. دوستوں بات کچھ ایسا ہے کہ ایڈنوک میں جاب جو ہے وہ موصلات میں ہوتے ہیں. موصلات نہیں, گورنمنٹ جو موصلات ہوتے ہیں وہاں اپلائی کرنا پڑتا ہے. موصلات ایک گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو اکثریت جو یہاں کے جو اسکولز ہوتے ہیں اور یہاں پر اکثریت جو گورنمنٹ ادارے ہوتے ہیں سارے موصلات اٹھاتا ہے. اوکے, پہلے کیا ہوتا تھا ایڈنوک, پہلے پرائیویٹ لوگ بھی اٹھا سکتے تھے, مطلب کانٹریکٹ میں لوگ اٹھا سکتے تھے. ابھی اس طرح نہیں ہے, ابھی موصلات نے اٹھایا ہوا ہے. تو ابھی ایڈنوک ہے, کچھ اور بھی گورنمنٹ جاب ہیں جو گورنمنٹ کمپنیز ہیں وہ سب انہی کے ہاتھ میں ہیں. ابھی سارا موصلات نے اٹھایا ہے, صحیح. تو دوسرا بات یہ دوستوں کہ صرف ایڈنوک نہیں بلکہ نا یہ آپ کا یہ آپ کے اسکولز وغیرہ پرائیویٹ اسکولز جتنے بھی ہیں یہ سارے موصلات کے ہیں اور گورنمنٹ اسکولز بھی موصلات کے ہیں. اوکے, تو دوستوں یہاں پر موصلات کے آفس ایک شامخواہ میں ہے اور دوسرا پہلے مصفہ میں ہوا کرتا تھا, ابھی وہاں سے شاید شفٹ کیا ہوا ہے یہاں پر ہے. الین روڈ میں ایک جگہ ہے وہاں پر ہے, وہ الین آئی وی کی نزدیک آتا ہے, موصلات کا آفس وہاں پر ہے. اوکے, تو وہاں جائیے, کسی سے پوچھ لینا موصلات کا آفس کون سا ہے, وہاں جا کر اپنا سی وی جمع کریے. سی وی جمع کرنے کے بعد آپ کو جاب مل ہی جائے گا. اکثریت لوگوں کو ملا ہوا ہے موصلات کی جاب, کیونکہ یہاں پر جاب زیادہ ہیں. تو کوشش کریں موصلات میں یار ڈرائیورز کا جاب آپ لوگوں کے لیے بیٹر رہے گا, ڈرائیورز کا جاب بیٹر رہے گا آپ لوگوں کے. تو آ جائیے یہاں پر, اپنا لائسنس جمع کریے اور ڈرائیونگ لائسنس لے لیجیے اور موصلات میں پھر اپلائی کیجیے. اوکے, ایسا کوئی ایشو نہیں ہے, آپ لوگ ایزیلی جاب لے سکتے. اوکے, موصلات میں تو مل جائے گا, کوئی ایشو نہیں. تو دوستوں اگر آپ لوگوں کی ویڈیو اچھا لگا ہے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو بھی دبائے تاکہ ہمارے جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں ہم تک جلد پہنچ سکیں. اللہ حافظ.